شہادت فاطمیہ کو عاشور کی طرح منایا جائے۔ میرے عزیزوں، جو مجھ سے پوچھ رہا تھا نا، جو مترس تھا شہادت فاطمیہ کے سلسلے میں، اتنی مجالس میں ہی ہونی چاہیے، عاشور کو، شہادت فاطمیہ کو عاشور کی طرح کیوں منایا جائے؟ بھائی، عاشور کا فلسفہ یہ ہے کہ کربلا، کربلا کے بعد جس جس گھر میں عاشور پہنچی یزید بدنام ہوا۔ جس جس گھر میں عاشور پہنچی اس گھر میں یزید بدنام ہوا، اور اتنا بدنام ہے کہ آج اس کی ملت بھی اس کا نام رکھنا پسند نہیں کرتی۔ عاشور کا فلسفہ یہ ہے کہ جس جس گھر میں، جس ملت میں عاشور پہنچی، اس گھر میں یزید بدنام، اس ملت میں بدنام، اس قریے میں بدنام، توجہ فرما رہے، اس شہر میں بدنام۔ یہ ہے عاشور کا فلسفہ، کہا جیسے عاشور سے یزید بدنام ہوا، ویسے شہادت فاطمیہ سے قاتل زہرا بدنام ہوگا۔